وربی بھی حدیث، بلکہ قرآن نے تو حدیث کی اہمیت کو بیان کرتے ہوئے کہا، وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثَ. حلت و حرمت بیان کرتی ہے تو حدیث کرتی ہے. دنیا ساری کہہ دے یہ حلال ہے، حدیث کہہ دے حرام ہے، وہ حرام ہی رہے گی. پوری کائنات کہہ دے یہ حرام ہے، حدیث کہہ دے حلال ہے، وہ حلت میں قائم رہے گی. کوئی فرق نہیں پڑتا حلت و حرمت میں. افعال الناس لا ينسخون احکام الالہیہ، لوگوں کے اعمال قرآن و سنت کے احکام کو منسوخ نہیں کر سکتے. بلکہ قرآن نے تو ایک بات کہہ دی، ذرا دل کھول کے سنیے گا، اور جو اس بات میں شک میں ہے سینے کو تھام کے سنیے گا. قرآن کہتا ہے، وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ. کسی مومن کے لیے جائز نہیں، وہ مرد ہو یا عورت، کیا جائز نہیں ہے؟ جب اللہ کا فیصلہ قرآن کی شکل میں آ جائے، جب اللہ کے رسول کا فیصلہ حدیث کی شکل میں آ جائے، دو فیصلے آ جائے، کسی مرد مومن کے لیے روا نہیں کہ پھر اپنی مرضی کرے. اپنی مرضی کا معنی یہ ہے کہ میں ایمان کو مانتا نہیں ہوں. اس لیے قرآن نے فوراً یہ آیت بیان کر دی، وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا. جو اللہ کے فیصلے کو نہیں مانتا جو قرآن ہے، جو رسول کے فیصلے کو نہیں مانتا جو حدیث ہے، جن دو فیصلوں کو ٹھکرا دے اس سے بڑا گمراہ کوئی ہے ہی نہیں. قرآن بول رہا ہے، قرآن بول رہا ہے. اور یاد رکھنا، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے تین جگہوں پہ اپنی کبریائی کی قسم اٹھائی ہے، اپنی عظمت، تقدس و جلالت کی قسم اٹھائی ہے، جن میں ایک قسم یہ ہے. اللہ فرماتے ہیں، فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ يحكموك فيما شجر بينهم. اے میرے پیارے پیغمبر، تیرے رب کی قسم، یعنی مجھے میری کبریائی کی قسم، میری عظمت و تقدس و جلالت کی قسم، لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم. دنیا کے کسی معاملے میں، کسی مسئلہ میں، جب تک حدیث کو یہ اٹل فیصلہ نہ مان لے، اللہ فرماتے ہیں مجھے میری کبریائی کی قسم، یہ مومن ہی نہیں ہے، مومن نہیں ہے. ایمان کا تحقق نہیں ہوتا جب تک حدیث کو چیف جسٹس نہ مان لیا جائے. حتمی بات، اٹل فیصلہ، جب تک حدیث کو نہ مانا جائے ایمان متحقق نہیں ہوتا.